بڑی خوشی ہوئی اس طرح کا آپ ساتھیوں میں اتحاد پیار اور محبت دیکھ کر. اللہ تعالیٰ اسی طرح آپ لوگوں میں محبت اور پیار قائم رکھے. آمین. عزیز ساتھیوں، در مشدد خانہ کعبہ حج ضروری کریے، در مشدد خانہ کعبہ حج ضروری کریے، تقویٰ رکھ محبوبہ والا چل دوبارہ ملیے. عزیز ساتھیوں، مرشد اور مرید ان کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ مرید کا مطلب بک جانا، مرید کا مطلب بک جانا، اور مرشد کا مطلب خرید لینا. لیکن قربان جائیے اس ذات پر کہ جس نے ہمیں اپنا مرید نہیں وہ خدا کا مرید کر دیا. اور کیا فرمایا؟ کہ ہم مرید نہیں، ہم پیر بنانے آئے ہیں. کیا فرمایا؟ ہم مرید نہیں، پیر بنانے آئے ہیں. پیر بنانے ہیں، لیکن اب پیر بنے گے کیسے؟ پیر بنے گے کیسے؟ در پہ بھی چلے گئے، در پہ بھی چلے گئے، ذکر بھی کر لیا، محفلوں میں بھی چلے گئے، کیا ایسے پیر بنیں گے؟ نہیں. پیر تب بنیں گے جب وہ مرشد کے فرمان پر عمل کریں گے. ہم کہتے ہیں نا کہ گوہر کے فرمان پر جان بھی قربان ہے، ہم سب کہتے ہیں. عزیز ساتھیوں، اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ کی نسبت کس ہستی سے، تو آپ سجدے سے سر نہ اٹھاؤ. سبحان اللہ. کیوں؟ کیونکہ اس ذات نے آپ کے دل کے اندر اللہ اللہ ڈال دیا، جس کے لیے لوگ جنگلوں میں جاتے تھے، چلنے پڑتے تھے، بھوکے سوتے تھے، ننگے رہتے تھے، پتے کھاتے تھے. وہ نقطہ سرکار نے گھر بیٹھے آپ کو دے دیا. لیکن افسوس کہ ہم نے اس کی قدر نہیں کی، ہم نے اس کی قدر نہیں کی. قدر کرتے بھی تو کیسے کرتے؟ مفت میں جو مل گئی، گھر بیٹھے جو مل گئی. عزیز ساتھیوں، سرکار کا فرمان کہ مجھے مشن عزیز ہے. کیا فرمان سرکار کا؟ مجھے مشن عزیز ہے، اگر اس مشن کے آڑے میں میری اولاد آئے اللہ اس کو اٹھا لے. سرکار کی دعا ہے، اپنے لیے نہیں مانگی، بچوں کے لیے نہیں مانگی، اس مشن کے لیے دعا مانگی. اور مشن کس کا؟ اللہ اس کے حبیب کا. تو بحیثیت غلام کے، ادرا غلام کے، بحیثیت مرید کے، ہمیں بھی مشن عزیز ہونا چاہیے. عزیز ساتھیوں، ہم نے ذکر لیا کس کے لیے؟ اپنے لیے، اپنے لیے. کرو ہمیں تکلیف ہوگی. ہم نے ذکر لیا اپنے لیے، ہم نے ذکر کیا اپنے لیے، ہم محفلوں میں گئے اپنے لیے، در کو چوما اپنے لیے. آگے بڑھو تھوڑا سا، امام امام کہتے ہیں، امام بھی مان لیا، اس کے لیے اپنے لیے یا جنت کے لیے؟ سرکار کے لیے کیا کیا؟
سب کچھ تو اپنے لیے کر لیا، سرکار کے لیے کیا کیا؟ کچھ بھی نہیں کیا. سرکار نے ہمارے ساتھ کیا کیا کہ ہم جیسے گندوں کو، ناپاکوں کو، غلیظوں کو اس میں ذات دے دیا، اشرف المخلوقات ہونے کا سرٹیفکیٹ دے دیا. لیکن ہم نے کیا کیا؟ ہم اس کا بدلہ نہیں دے سکتے، ہم اس ذات سے وفا نہیں کر سکتے. ساتھیوں، ابھی بھی وقت ہے، کل کا کوئی بھروسہ نہیں کہ کل اس صبح ہم دیکھیں یا نہ دیکھیں، کل ہم اٹھیں یا نہ اٹھیں. آج بھی وقت کہ ہم یہ عہد کریں کہ جو سرکار نے ہمیں فرمایا، جو سرکار کے فرمان ہیں، ہم اس کو پورا کرنے کی کوشش کریں اور ان پر عمل کرنے کی بھرپور کوشش کریں. اگر ہم بھرپور کوشش کریں گے، اس کا فرمان، اس پہ جان کا عمل کرنے کی کوشش کریں گے، شاید کوشش راضی ہو جائے. دیکھیں، ایک باپ ہے، اگر اس کا بیٹا اس کی بات نہیں مانتا، ہم کیا کہتے ہیں؟ کہ بیٹا نافرمان ہے، یہی کہتے ہیں نا، بیٹا نافرمان ہے. وہ دو دفعہ بولے گا باپ، تین دفعہ بولے گا، پھر باپ کیا کرے گا؟ اسے گھر سے نکال دے گا. باہر جا کر بھی وہ بات نہ آیا تو پھر اسے وہ آگ کر دے گا. یہی ہے نا، یہ سنے. تو یار، مرشد بھی تو ہمارے روحانی باپ ہیں، ہم ان کی بات نہ مانیں، ان کا حکم نہ مانیں، ان کے فرمان پہ عمل نہ کریں تو ہم کیا ہوئے؟ نافرمان. پھر سرکار ایک دفعہ دیکھتے ہیں، دو دفعہ دیکھتے ہیں، تین دفعہ دیکھتے ہیں، پھر اس کو نکال دیتے ہیں. ساتھیو، ڈرو اس وقت سے کہ جب یہ ہماری گردنیں مرشد کے آگے جھکے تو ندامت سے نہ جھکے، محبت سے جھکے. اگر مرشد نے پوچھ لیا کہ میرے پیچھے تم نے کیا کیا، تو ہم کیا جواب دیں گے؟ ہم یہ جواب دیں گے کہ ہم نے اپنی مسجدیں بنا لی، ہم نے گروپ بنا لیے. عزیز ساتھیو، گروپ ایک ہی ہے اور وہ ریاض احمد بہت شاہی گروپ ہے. تیرا شاہی، میرا شاہی، سرکار کو مشن سے کتنا پیار، اتنا پیار کہ انہوں نے گھر بار نہیں دیکھا، کاروبار نہیں دیکھا، بیوی بچے نہیں دیکھے، رات دن نہیں دیکھا، صرف مشن میں لگے رہے اور لوگوں کو فیض دیتے رہے، لٹاتے رہے. اور آج ہم گھر سے نہیں نکلتے. کوئی کہتے ساتھی کہ یار فلانے جب محفل لے چلیں تو سو بہانے ہوتے نہ جانے کے. کیا یہ مشن ہے؟ کیا ہم کہیں گے ہم غور سے یہ غلام ہیں؟ جس ذات نے کچھ نہیں دیکھا مشن کے لیے تو ہم کیوں دیکھ رہے ہیں؟ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی کچھ نہ دیکھیں. مرشد کا فرمان کہ کامیاب ہوا وہ شخص جس کو دو چیزیں ملی، ایسا کل جو ہر وقت اللہ اللہ کرے، اور ایسا مرشد جو دو روپئے کا سمجھ نہیں کرے. تو جی ساتھیوں، مرشد دیکھ رہا ہے، وہ باخبر ہے ہمارے حرکتوں سے. آج مجھے بتائیں، اگر سرکار ظاہری طور پر ہوتے، کیا ہمارے میں گروپ ہوتے؟ جواب دیں، نہیں ہوتے نا. پھر کیا وجہ ہے؟ خبر وہ رکھتا ہے جو زندہ ہو، خبر وہ رکھتا ہے جو زندہ ہو، مردہ خبر نہیں رکھتے. ہمارا مرشد زندہ ہے، زندہ جاوید ہے. دیکھ رہے ہیں تو ہم پہ فرض ہو گیا
کہ جس طرح سرکار کے ظاہری طور پر ہم خدمت کرتے تھے مشن کی، اسی طرح اب بھی کریں گے۔ عزیز ساتھیوں، اب چلتے ہیں ایک اور نام نہاد تنظیم ایم ایف آئی مہدی فاؤنڈیشن۔ عزیز ساتھیوں، محبت کا پہلا قرینہ ادب ہے، ایسی ہے نا؟ جی جی۔ بے ادب بے مراد، با ادب با مراد۔ عزیز ساتھیوں، اس کا جو سرکنہ ہے یونس ملون، جب سرکار انگلینڈ کے اندر تھے، سرکار اپنے کمرے میں تشریف فرما تھے، نیچے یہ اور اس سے کچھ ساتھی شراب پی رہے تھے، اور اسی حالت میں وہ سرکار کے پاس بھی آئے۔ جب سرکار نے ان سے پوچھا کہ سرکار کو پتہ لگا، تو وہاں یہ کہتے ہیں کہ سرکار آپ نے نور اتنا اندر ڈال دیا، اب ہمیں اس کا پتہ نہیں چلتا۔ سرکار نے ان کو وہاں پر ڈانٹا، اس سے بعد اسے کچھ چاہنے والے پاکستان میں آئے، انہوں نے کیا کیا کہ شراب پی کر سرکار کے کمرے میں چلے گئے۔ سرکار کی جو استعمال شدہ چیزیں ان کو یوز کیا، اور پھر کہا کہ غور چاہیے ہمارا امام ہے۔ عزیز ساتھیوں، آج میں بتاتا چلوں کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اٹلی کے اندر سرکار کو زہر دیا، اٹلی کے اندر سرکار کو زہر دیا، اور جب یہ معاملہ ہوا انگلینڈ کے اندر، تو اس یونس خبیث نے اس نے سرکار کے جسم اطہر کو ٹھڈے مارے، اور کیا کہا؟ کہتا ہے کہ یہ گور شہید، ہم نے پتہ نہیں کیا سمجھا تھا، یہ کیا نکل آیا، ایک ذرا سے امتحان لیا سرکار نے۔ تو جی ساتھیوں، یہ لوگ آج بھی پاکستان میں ہیں، تو آپ لوگ ان لوگوں کے ہوشیار ہیں، ان کی باتوں میں نہ آئیں، کیونکہ انجمن سروش اسلام نے بارہا اعلان کیا ہے کہ اس سے ہمارا کوئی واسطہ نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے، نہ انجمن کا اور نہ آل اولاد کا۔ سرکار نے ایک تنظیم بنائی، اور وہ ہے انجمن سروشان اسلام پاکستان۔ آج ہم لوگ بڑا فخر سے کہتے ہیں، ہم اور ہمارا ایمان ہے کہ ہمارے ملک پاکستان کو کچھ نہیں ہوگا، اس کو زوال نہیں ہے۔ ہم کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ اس کی بنیاد کلمے سے رکھی گئی ہے، یہی کہتے ہیں نا، بے شک۔ لیکن آج ہم ایک اور بات بتاؤں کہ پاکستان کی بنیاد کلمے سے رکھی گئی ہے، زبانی کلمے سے، اور ہماری انجمن کی بنیاد دل کے کلمے سے رکھی گئی ہے۔ یہ صرف تھوڑی پریشانیاں ہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ یہ بھی ختم ہو جائیں گی۔ اور عزیز ساتھیوں، میں پھر آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ جتنا ہو سکے اس مشن میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں، گھر بار اس کا ذمہ ہے۔ جب حضور پاک تشریف فرما تھے، تو مال جب منگایا گیا، حضرت عثمان غنی جب آئے، پوچھا بھائی کیا لے کر آیا ہے؟ انہوں نے کہا جی میں گھر کا آدھا سامان لایا ہوں۔ اچھا جی، ابو بکر سے پوچھا تو یہ لے کر آیا ہے؟ کہتے ہیں جی میں پورے گھر کا سامان لے آیا ہوں۔ پورے گھر میں کچھ چھوڑا ہے؟ کہتے ہیں بالکل جی، کیا ایک الگ تھا اس کا دن۔ اور ساتھیوں، آج ہم بھی اس ذات کے لیے، ان ہستیوں کے لیے گھر سے باہر نکلیں، بے شک ٹائم دیں، وقت دیں، تو کیا خیال ہے وہ ذات تو راضی نہیں ہوگی؟ ہمارا مقصد کیا ہے؟ کہ اس ذات کو راضی کرنا۔ اگر وہ ذات راضی ہے تو رب بھی راضی، تعبی بھی راضی۔ اور سرکار نے بڑی پیاری بات فرمائی، لیکن ہر ذاتی کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنے مرشد کی نظروں میں آ جائے، خواہش ہوتی ہے نا۔ تو اب ہم کیسے آئیں؟ سب کچھ کر رہے ہیں،
سرکار نے بڑا آسان طریقہ بتا دیا. سرکار نے فرمایا در پہ آتے جاتے رہو نظر میں رہو گے. در کبھی نہ چھوڑو. در ہے تو سر ہے, در نہیں در بدر ہے. تو مرشد ایک ہی ہوتا ہے اور در بھی ایک ہی ہوتا ہے, باپ بھی ایک ہی ہوتا ہے. جس کے دو باپ ہو وہ حرام کہلاتا ہے. ہم سرکار کے ساتھ وابستہ ہیں تو ہم حرامی نہیں ہو سکتے, بشرطے کہ ہم تو ذات سے منہ نہ پھیرے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ثابت قدم رکھے, سرکار کی نسبت, سرکار کی محبت تا قیامت ہمارے سروں پر قائم ہوتا ہے. اور انجمن سوشل اسلام پاکستان کو اللہ تعالیٰ رات دنیا دنیا ترقی عطا فرمائے, اور ان ساتھیوں نے جو لاہور کے ساتھی ہیں, انتظامیہ ہیں, سرکار ان کے تمام کی کوششوں کو قبول فرمائے اور اسی طرح قرآن کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور آپ لوگ آج ایک عہد کریں گے نظر نہیں کریں گے, ہاتھ نہیں اٹھے, ہاتھ نہیں اٹھے. دیکھیں خوشی کا موقع ہے, مولا علی کا جشن بھی ہے. مولا علی فرماتے ہیں کسی کا دل مت دکھاؤ, کیا پتا کس کے دل میں رب ہو. ایسے ہی ہے نا, کیا پتا کس کے دل میں رب ہو, کسی دل مت دکھاؤ. آج کے بعد ہم یہ عہد کرتے ہیں, کرے یا نہیں, اپنی زبان سے بتاؤ کرے یا نہیں کرے. آج ہم یہ عہد کرتے ہیں یہاں سے اٹھنے کے بعد کہ ہم نے شکلیں نہیں دیکھنی کسی کی, ہم نے شکلیں نہیں دیکھنی, ہم نے صرف سرکار کی ذات کو دیکھنا ہے, سرکار کے مشن کو دیکھنا ہے, سرکار کی نسبت کو دیکھنا ہے. اور ہم نے مشن میں اور انجمن میں بڑھ چڑھ کر کام کرنا ہے. کریں گے, شاید کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو یہ ہے نبھانے کی توفیق عطا فرمائے اور سرکار ہم سب سے راضی ہوں, یہی دعا ہے. اللہ تعالیٰ خوش رکھے, اتنا پیار دیا, اتنی محبت دی. اور جیسے ابھی فاروق بھائی نے کہا کہ ہر مہینے جو ہے وہ انشاءاللہ پروگرام کریں گے, تو میں بھی ان سے یہ کہتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ اگر زندگی نے ساتھ دیا تو میں آنے کی کوشش کروں گا پوری. باقی آپ لوگ ان کا ہاتھ ملا کر ان کا ساتھ دیں, کبھی اتنا ملائیں.